كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بہرحال بچے کا جنازہ ہو یا بچی کا ہو یا بڑے کا ہو یا بڑی عورت کا ہو, وہی ایک ہی دعا سب کے لیے ہے, اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا, وہ سب کے لیے کافی ہے. میں نے عمرہ کر لیا لیکن نامہ استلام بھول گیا تھا, کوئی بات نہیں. میں نے مسجد اشد احرام باندھا, خانہ کعبہ پہنچا, طواف کیا, صفا مروہ سائی کیا, سر منڈوانے سے پہلے احرام کھول دیا, عام کپڑے پہن لیے. کتنی دیر, احرام کھولنے کے 2 گھنٹے کے بعد سر منڈوا لیا. دوبارہ صدقہ کر دیں. والدین فوت ہو گئے, وہ نمازیں نہیں پڑھتے تھے, ایک تو ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں, بہرحال نمازیں قضا پڑھ کے ان کو بخشا کریں. مدینے سے واپسی پر کھانے کے بعد خوشبو والا صابن ہاتھوں پہ استعمال کر لیا, صدقہ خیرات کر دیں 2-4-5 ریال. بہرحال اگر آپ کا مکے میں 15 دن قیام ہے یا مدینے میں 15 دن قیام, پھر تو نماز پوری پڑھیں گے, ورنہ مسافر ہیں. ایام حج میں عمرہ کر کے مدینہ منورہ جانا ہے, مدینے سے آتے ہوئے حج, اب عمرہ چونکہ آپ کر چکے ہیں اس لیے افراد نہیں, اب حج تمتع ہوگا.